السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. اب انشاءاللہ ہم آپ کو روزانہ ایک حدیث پاک سنایا کریں گے، حدیث پاک آپ تک بھیجیں گے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی میری 40 حدیثوں کو یاد کر کر میری امت تک پہنچا دے میں اس کی شفاعت کروں گا. یعنی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں شفاعت عطا فرمائیں گے، جنت میں داخلہ عطا فرمائیں گے. جب کوئی ہمارا نہیں ہوگا اس وقت ہمارے پیارے آقا ساتھ دیں گے. ایسا مبارک کام ہم شروع کر رہے ہیں. دعا فرمائیے کہ روزانہ پابندی سے ہم یہ آپ تک پہنچاتے رہیں. یہ اس کتاب کا نام ہے گلدستہ حدیث، حدیثوں کا گلدستہ. یہ ڈاکٹر مولانا محمد احمد نعیمی صاحب جو کہ ہمدرد یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں، ان کی کتاب ہے. بہت ہی لاجواب، اردو میں، ہندی میں، انگلش میں ہے. آپ اپنے بچوں کو بھی ہندی میں اور انگلش میں سکھا سکتے ہیں، اور زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کیجئے، خود بھی یاد کیجئے، دوسروں کو بھی یاد کرائیے. تو دیکھیے میں پڑھ رہا ہوں، آپ اس کو سنیے. سننا بھی ثواب ہے، سننے کے بعد آپ اپنے تک نہ رکھیں، دوسروں تک اس کو شیئر کر دیں. پہلی حدیث شریف ہے، نقر اللہ عمران سمع منا حدیثا فحفظه حتى يبلغ غيره. اس کا ترجمہ یہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کو خوشحال رکھے جو مجھ سے کوئی حدیث سنے پھر اس کو یاد کر کے دوسروں تک پہنچا دے. اب انگلش میں دیکھتے ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے سیڈ مے اللہ گلیڈین اے مین ہو ہیئرز اے حدیث فروم از سو ہی میمورائز اٹ انٹل ہی کنویز اٹ ٹو سم ون ایلس. جزاک اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.